کراچی سے خبر شام کرتے ہیں جہاں پر اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے نوٹوں کی نئی سیریز کے مقابلے کے نتائج کا اعلان کرتے ہوئے نئی کرنسی نوٹوں کے ڈیزائنوں کو شارٹ لسٹ کر لیا۔ بینک نوٹوں کی نئی سیریز کے لیے منعقد ہونے والے 8 مقابلے کے نتائج کا اعلان کر دیا گیا۔ 10 روپے، 500 روپے اور 5000 روپے کے دو دو ڈیزائن شارٹ لسٹ کیے گئے ہیں۔ محترمہ فاطمہ جناح کی تصویر والا 500 روپے کا نوٹ بھی شارٹ لسٹ ہوا ہے۔ 10، 20، 100، 500 اور 5000 روپے کے نوٹ پر قائد اعظم کی تصویر آویزہ ہے، جبکہ 1000 کے نوٹ پر لیاقت علی خان اور ان کے موقع کا نشان ہے۔ 1000 روپے کے نوٹ کی پچھلی سائٹ پر ہاتھوں کی زنجیر موجود ہے۔ شارٹ لسٹ کیے گئے ڈیزائنوں کو بین الاقوامی ڈیزائنرز کو بھجوایا جا رہا ہے۔ اسٹیٹ بینک یہ یقینی بنائے گا کہ نئے بینک نوٹوں کی سیریز قوم کے بھرپور ثقافتی ورثے اور ترقی پسندانہ نقطۂ نظر کی عکاس ہو۔ امید ہے حتمی ڈیزائن اس اشتراک کی مکمل عکاسی کرے گا۔ مقابلے میں شریک جیتنے والوں کو اعلان کے مطابق انعامی رقم دی جائے گی۔ انعامات کے تقسیم کی تقریب کی تفصیلات جلد بتا دی جائیں گی۔